गुड इवनिंग। यकीन नहीं आ रहा कि आज हम दूसरे करंथियों के आखिरी बाब में पहुंच गए हैं। दो लंबे खतूत से गुजरना एक लंबा सफ़र था, लेकिन खुदावंद का शुक्रिया अदा करते हैं कि उसने हमें ये फ़ज़ल दिया कि हम ऐसा कर पाए। और आज हम आखिरी बाब में हैं और हमें मालूम है कि पौलुस रसूल अपने खतूत कैसे ख़त्म करते हैं। लेकिन आइए हम दूसरा करंथियोंस का 13वां बाब पढ़ें। 2 Corinthians chapter 13। ये तीसरी बार मैं तुम्हारे पास आता हूँ। 2 या 3 गवाहों की जुबान से हर एक बात साबित हो जाएगी। जैसे मैंने जब दूसरी दफ़ा हाजिर था तो पहले से कह दिया था, वैसे ही अब गैर हाजिरी में भी उन लोगों से जिन्होंने पेशतर गुनाह किए हैं और सब लोगों से पहले से कहे देता हूं कि अगर फिर आऊंगा तो दरगुजर ना करूंगा। क्योंकि तुम इसकी दलील चाहते हो कि मसीह मुझ में बोलता है और वो तुम्हारे वास्ते कमज़ोर नहीं बल्कि तुम में जोरावर है। हाँ, वो कमज़ोरी के सबब से मसलूब किया गया, लेकिन खुदा की कुदरत के सबब से ज़िंदा है। और हम भी उसमें कमज़ोर तो हैं, मगर उसके साथ खुदा की उस कुदरत के सबब से ज़िंदा होंगे जो तुम्हारे वास्ते है। तुम अपने आप को आजमाओ कि ईमान पर हो या नहीं। अपने आप को जांचो। क्या तुम अपनी बाबत ये नहीं जानते कि यीशु मसीह तुम में है, वरना तुम नामकबूल हो। लेकिन मैं उम्मीद करता हूँ कि तुम मालूम कर लोगे कि हम तो नामकबूल नहीं। और हम खुदा से दुआ करते हैं कि तुम कुछ बदी ना करो, ना इस वास्ते कि हम मकबूल मालूम हों, बल्कि इस वास्ते कि तुम नेकी करो, चाहे हम नामकबूल ही ठहरे। क्योंकि हम हक के बरखिलाफ कुछ नहीं कर सकते, मगर सिर्फ हक के लिए कर सकते हैं। जब हम कमज़ोर हैं और तुम जोरावर हो तो हम खुश हैं, और ये दुआ भी करते हैं कि तुम कामिल बनो। इसलिए मैं गैर हाज़िरी में ये बातें लिखता हूँ, ताकि हाजिर होकर मुझे उस इख्तियार के मुआफिक सख्ती ना करना पड़े जो खुदावंद ने मुझे बनाने के लिए दिया है, ना कि बिगाड़ने के लिए। गर्ज आए भाइयों, खुश रहो, कामिल बनो, खातिर जमा रखो, यक दिल रहो, मेल मिलाप रखो, तो खुदा मोहब्बत और मेल मिलाप का चश्मा तुम्हारे साथ होगा। आपस में पाक बोसा लेकर सलाम करो। सब मुकद्दस लोग तुमको सलाम कहते हैं। खुदावंद यीशु मसीह का फजल और खुदा की मोहब्बत और रूह कुद्स की शराकत तुम सब के साथ होती रहे। आमीन। अब आपको पता चला कि हमारी बेनेडिक्शन कहाँ से ली गई है। खुदावंद के कलाम में, जो हम आखिर में कलमाते बरकत कहते हैं, वो 2 करंथियों और उसके 13वें बाब से लिए गए हैं। उसकी 14वीं आयत, खुदावंद यीशु मसीह का फजल और खुदा की मोहब्बत और रूह कुद्स की शराकत तुम सब के साथ होती रहे। अगरचे कि हम में से अक्सर इसमें कलाबे मिला लेते हैं, लेकिन बेसिकली ये जो ट्रिनिटेरियन बेनेडिक्शन है, ये खुदा सालूस की तरफ से जो बरकत है, ये यहीं से ली गई है। कल जब हम 12वें बाब के दूसरे हिस्से का मुताला कर रहे थे, तो पौलुस ने वहीं पर उनको ये बता दिया था कि मैं तीसरी बार तुम्हारे दरमियान आने का इरादा रखता हूँ। इससे पहले पौलुस 2 बार उनके दरमियान जा चुका है, अब तीसरी बार जाने का इरादा रखता है। लेकिन हालात से भी हम बाखबर हैं कि वहाँ हो क्या रहा था। तो हमें मालूम है कि वहाँ पर कुछ लोग पौलुस के मुखालिफ हो गए थे। कुछ इंडिजिनसली उस कलीसिया में से पौलुस के मुखालिफ हो गए थे, और कुछ यहूदिया से झूठे रसूल आ गए थे, और उन्होंने लोगों को बहला फुसला के पौलुस के खिलाफ कर दिया था। और पौलुस जब ये ख़त लिखता है तो वो अपना दिफा पेश करता है, अपनी रिसालत का दिफा पेश करता है, अपनी खिदमत का दिफा पेश करता है। He has been defending his ministry, his apostleship throughout this epistle. और आज हम देख रहे हैं कि वो अब आखिरी कलमात हैं, बिल्कुल आखिरी बातें करने जा रहा है उनसे।
یہ تیسری بار میں تمہارے پاس آتا ہوں، 2 یا 3 گواہوں کی زبان سے ہر ایک بات ثابت ہو جائے گی۔ وہ کہہ رہا ہے جب میں آؤں گا اور آمنے سامنے بیٹھیں گے تو پھر ہم دیکھیں گے کہ کون سے غلطی، میری کون سی دغا، میری کون سی مکاری جس کو تم کہہ رہے ہو، کون سی ثابت ہو سکتی ہے، اور ہم اپنے آپ کو خدا کے کلام کی اتھارٹی کے نیچے، اس کے اختیار کے نیچے رکھیں گے۔ اور خدا کا کلام پرانا عہد نامہ یہ سکھاتا ہے کہ کسی بھی چیز کو ثابت کرنے کے لیے 2 یا 3 گواہ ہونے چاہیے۔ اور شاید یوزولی پال ورڈ پلے کرتا ہے، وہ لفظوں کے ساتھ کھیلتا ہے، تو شاید وہ یہ کہنے کی کوشش کر رہا ہے میں تیسری دفعہ آؤں گا تو میرا تیسرا قیام تمہارے درمیان میرا تیسرا گواہ بن جائے گا۔ جب میں پہلی دفعہ آیا تھا اس وقت کس قدر دیانتداری سے تمہارے درمیان رہا، وہ میرا پہلا گواہ، میرا پہلا قیام ہے۔ دوسری دفعہ آیا تو پھر اسی دیانتداری سے میں تمہارے درمیان رہا، میں نے کسی پر بوجھ نہیں ڈالا، وہ میرا دوسرا گواہ ہے۔ اور اس کے بعد پھر اب میں تیسری دفعہ آتا ہوں تو یہ میرا تیسرا آنا بھی خود اپنی ذات میں گواہی بن جائے گا۔ لیکن وہ کہتا ہے جب میں آؤں گا میں پنچایت لگاؤں گا تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے۔ تم جو میری غیر موجودگی میں باتیں کرتے رہے ہو، اور کل اس نے گلہ کیا تھا نا کہ مجھے یہ شیخی کیوں مارنی پڑ رہی ہے، مجھے یہ ساری باتیں کیوں کرنی پڑ رہی ہیں، صرف اور صرف اس لیے کہ تم نے میرا دفاع نہیں کیا۔ اگر جھوٹے رسول آ گئے تھے تو تمہیں کھڑے ہو جانا چاہیے تھا میرے دفاع میں، کیونکہ تم سب مجھے جانتے ہو، اور چونکہ تم نے ایسا نہیں کیا اس لیے اب یہ سارا کچھ مجھے لکھنا پڑا، اور اب میں تیسری دفعہ آؤں گا۔ جیسے میں نے جب دوسری دفعہ حاضر تھا تو پہلے سے کہہ دیا تھا، ویسے ہی اب غیر حاضری میں بھی ان لوگوں سے جنہوں نے پیشتر گناہ کیے ہیں اور سب لوگوں سے پہلے سے کہہ دیتا ہوں کہ اگر پھر آؤں تو درگزر نہ کروں گا۔ اس نے کہا 2 دفعہ میں تمہیں ٹوک چکا ہوں پرسنلی، اور شاید 3 خط میں لکھ چکا ہوں اس سے پہلے، یہ میرا 4تھا خط ہوگا تمہاری طرف۔ یہ ان سب باتوں کے باوجود بھی اگر کسی نے ابھی تک اپنی اصلاح نہیں کی، کریکشن نہیں کی، اور ان کی زندگیوں میں ابھی بھی وہ گناہ ہیں جن کی میں نے نشاندہی کی تھی، تو پھر مجھے سختی سے پیش آنا پڑے گا۔ وہ کہتا ہے اب کی بار پھر میں درگزر نہیں کروں گا۔ اب کیا کرے گا پولس، یہ اس نے ہمیں نہیں بتایا، کاش کے بتا دیتا۔ Probably he will excommunicate people, but he doesn't tell us that۔ وہ صرف اتنا کہہ رہا ہے کہ اس دفعہ معاف نہیں کروں گا، درگزر نہیں کروں گا، کیونکہ تم اس کی دلیل چاہتے ہو کہ مسیح مجھ میں بولتا ہے اور وہ تمہارے واسطے کمزور نہیں بلکہ تم میں زوراور ہے۔ ہاں وہ کمزوری کے سبب سے مصلوب کیا گیا لیکن خدا کی قدرت کے سبب سے زندہ ہے، اور ہم بھی اس میں کمزور تو ہیں مگر اس کے ساتھ خدا کی اس قدرت کے سبب سے زندہ ہوں گے جو تمہارے واسطے ہیں۔ اس نے کہا تم میری رسالت پر شک کرتے ہو نا، تمہیں اس بات کی دلیل چاہیے کہ میں اپنے آپ سے کچھ نہیں کہتا، میں مسیح کے بیہاف پر بولتا ہوں۔ تو پھر یہ جان لو کہ اگر میں تمہارے درمیان رہا اور میں کمزوری کی حالت میں رہا اور تم نے اس کا مجھ پر الزام لگایا کہ میں کمزور تھا تمہارے درمیان، تو یہ سوچ لو کہ مسیح بھی کتنا کمزور تھا، حالانکہ وہ کمزور نہیں تھا، اس کے پاس کل اختیار تھا لیکن اس نے ریسٹرینٹ کر رکھی تھی اپنے اوپر، اس نے اس اختیار کو استعمال نہیں کیا۔ اور یقیناً جب وہ مصلوب ہوا اور صلیب سے لٹک رہا ہوگا، اور ہمیں اناجیلی بیانات بتاتے ہیں کہ راہ چلتے ہوئے لوگ اور وہاں جو رومی سپاہی بیٹھے تھے اور وہاں سردار کاہن اور دوسرے سارے یہودی جو اشرافیہ تھی یہودیوں کی ایلیٹ تھے، وہ سب یسوع مسیح کو ٹھٹھوں میں اڑا رہے تھے۔ یہ صلیب پر لٹکا ہوا انسان مسیحا ہے، یہ ہمیں بچائے گا۔ لیکن پولس کیا کہتا ہے کہ اس کی کمزوری میں ہی اس کی طاقت تھی۔
اس موت میں ہی اس کی طاقت تھی کہ اس نے ساری انسانیت کو گناہ سے چھڑایا، لیکن اس کا زور کب ظاہر ہوا؟ وہ کمزوری کے سبب سے مصلوب کیا گیا، لیکن خدا کی قدرت کے سبب سے زندہ ہے۔ تو دنیا سمجھتی ہے کہ وہ کمزور تھا، لیکن وہ کمزور نہیں تھا۔ اسی طرح تم سمجھتے ہو کہ میں کمزور ہوں، میں بھی کمزور نہیں ہوں۔ مگر اس کے ساتھ، ہے نا، زندہ ہے، اور ہم بھی اس میں کمزور تو ہیں، مگر اس کے ساتھ خدا کی اس قدرت کے سبب سے زندہ ہوں گے جو تمہارے واسطے۔ خدا وہی قدرت ہم میں بھی ظاہر کرے گا جو اس نے اپنے بیٹے میں کی ہے۔ تو اس کی کمزوری، اس کی موت ہماری قیامت کا وسیلہ بنے گی۔ تو اگر اس نے کل اختیار رکھتے ہوئے اپنے آپ کو ریسٹرینٹ رکھا، اس نے اس اختیار کا استعمال نہیں کیا، اپنے آپ کو کمزور بنا دیا تاکہ اس کو پکڑ لیا جائے، اس پر مقدمہ چلے، وہ مصلوب ہو جائے، اس کمزوری میں ہی ہم سب کی نجات ہے۔ اس نے کہا میں اس کا ایک خادم ہوں نا، میرے پاس بھی رسولی اختیار ہے۔ میں جب تمہارے درمیان آیا تھا تو میں تم سے ہر قسم کی مدد طلب کر سکتا تھا، میں تم پر بوجھ ڈال سکتا تھا، لیکن میں نے تم پر کسی قسم کا بوجھ ڈالنا پسند نہیں کیا۔ تو یہ کہنے کا مقصد کیا ہے پولس کا؟ کہ یہ نہ سمجھنا کہ ہم کمزور ہیں، لیکن وہ کیا کہہ چکا ہے پہلے ابواب میں، 12ویں باب میں اس نے کیا کہا تھا؟ میں فخر تو کروں گا لیکن اپنے مکاشفوں پر نہیں کروں گا، اپنے آسمان پر اٹھائے جانے پر نہیں کروں گا، میں فخر کروں گا اپنی کمزوری پر، کیونکہ میری کمزوری میں خدا کی قدرت ظاہر ہوتی ہے۔ اور اس پہ ہم بہت بحث کر چکے ہیں کہ خدا کو کس قسم کے خادم چاہیے۔ خدا کو وہ خادم چاہیے جو اندر سے کھوکھلے ہوں، جنہوں نے اپنے آپ کو انڈیل دیا ہو، خالی کر دیا ہو، جو اپنی قدرت پر نہیں، اپنی طاقت پر بھروسہ نہ کرتے ہوں، بلکہ وہ خدا کی قدرت پر بھروسہ کرتے ہوں۔ تبھی خدا پھر ان کو استعمال کرتا ہے۔ جہاں ہماری بس ہو جاتی ہے، جہاں ہماری طاقت، ہماری قدرت ختم ہو جاتی ہے، وہاں سے خدا کی قدرت کام کرنا شروع کرتی ہے۔ And the lesson was very, very clear۔ اور ہم یہ سیکھتے چلے آ رہے ہیں۔ اب وہ کیا کہہ رہا 5ویں آیت میں؟ اب اپنی طرف سے دھیان ہٹا کے ان کی طرف آ گیا۔ تم اپنے آپ کو آزماؤ کہ ایمان پر ہو یا نہیں، اپنے آپ کو جانچو، کیا تم اپنی بابت یہ نہیں جانتے کہ یسوع مسیح تم میں ہے، ورنہ تم نامقبول ہو۔ ٹیسٹ یور سیلفز، ٹیسٹ یور فیتھ، اپنے آپ کو جانچ لو اور اپنے ایمان کو جانچ لو کہ کہاں کھڑے ہو۔ کیا وہ جو جھوٹی انجیل جو یہ یہودیہ سے آئے ہوئے یہ سپر اپوسلز اپنے ساتھ لے کر آئے ہیں، کہیں اس کے جھانسے میں تو نہیں آ گئے؟ کسی دوسرے مسیح کے پیچھے تو نہیں چل پڑے؟ کہیں تم لوگ جانچ لو کہ ایمان میں کہاں کھڑے ہو۔ اب یہ بڑی بات ہے یہ، کیونکہ ہم اپنے آپ کو تو کم ہی جانچتے ہیں، بلکہ جانچتے ہی نہیں ہیں۔ ہماری جانچ ہمارے پڑوسی سے شروع ہوتی ہے، ہم دوسروں کو جانچتے ہیں، وہ پتہ نہیں کہ کیا ایمان ہے اس کا، ہم تو نہیں جانتے، اس کو تو کبھی گرجے جاتے ہوئے نہیں دیکھا، اس کو تو کبھی دعا کرتے نہیں دیکھا، یہ نہیں ہوا، وہ نہیں ہوا۔ ہم دوسروں کو ہی جانچنے میں لگے رہتے ہیں۔ اور کرنتھس کی کلیسیا کیا کر رہی تھی؟ سارا کچھ چھوڑ کر انہوں نے پولس کو جانچنا شروع کر دیا۔ اس نے کہا اسے کچھ نہیں ہوگا۔ Every one of you has to examine himself۔ اور کیا تم یہ نہیں جانتے کہ یسوع مسیح تم میں ہے؟ اگر نہیں ہے تو پھر تم نامقبول ہو۔
اگر کسی اور مسیح کے پیچھے چل پڑے ہو تو تم نامقبول ہو. اگر وہ یسوع جس کی منادی ہم نے تمہارے درمیان آ کر کی تھی اگر وہ تم میں ہے تو پھر تو ٹھیک ہے، لیکن نہیں ہے تو دین یو ہیو ٹو کریکٹ یور سیلف. تمہیں اپنے آپ کو جانچنے کی ضرورت ہے. لیکن میں امید کرتا ہوں کہ تم معلوم کر لو گے کہ ہم تو نامقبول نہیں. ٹیسٹ یور سیلف. مجھے امید ہے کہ ابھی تم بھٹکے نہیں ہوگے، تم ابھی راہ سے پٹڑی سے اترے نہیں ہوگے. اور ہم خدا سے دعا کرتے ہیں کہ تم کچھ بدی نہ کرو، نہ اس واسطے کہ ہم مقبول معلوم ہو بلکہ اس واسطے کہ تم نیکی کرو چاہے ہم نامقبول ہی ٹھہرے. اس نے کہا وہ نجات جو تم نے حاصل کی ہے اب وقت ہے کہ تم اس نجات کو ثابت کرو. اپنے اچھے کاموں سے، اپنے نیک کاموں سے تم اس نجات کو ثابت کرو. میں یہ اس لیے نہیں کہہ رہا کہ تم اچھائی کرو گے تو ہمارے نمبر بڑھ جائیں گے. میں اس لیے نہیں کہہ رہا چاہے میرے نمبر گھٹ جائیں، چاہے میں نامقبول ٹھہروں، لیکن تم اپنے ایمان پر قائم رہو اور اس ایمان کو اعمال سے سپورٹ کرتے رہو. کیونکہ ہم حق کے برخلاف کچھ نہیں کر سکتے مگر صرف حق کے لیے کر سکتے ہیں. جب ہم کمزور ہیں تو تم زوراور ہو، اور تم زوراور ہو تو ہم خوش ہیں، اور یہ دعا بھی کرتے ہیں کہ تم کامل بنو. کہ مجھے فکر ہے، ایک باپ کی طرح مجھے تمہاری فکر ہے. I would like you to mature. I would like you to grow. میں چاہوں گا کہ تم پرفیکشن کی طرف چلتے چلے جاؤ، کاملیت کی طرف چلتے چلے جاؤ. کاملیت کو پانا، کاملیت منزل نہیں ہے، کاملیت ایک سفر ہے. کاملیت کو ہم میں سے شاید کوئی بھی کبھی نہ پا سکے، لیکن کم از کم ہم اس کی طرف قدم تو بڑھا سکتے ہیں. سو پولس یہ کہنے کی کوشش کر رہا ہے کہ تم نیکی میں بڑھو، اچھائی میں بڑھو، کاملیت کی طرف بڑھو. اس لیے میں غیر حاضری میں یہ باتیں لکھتا ہوں تاکہ حاضر ہو کر مجھے اس اختیار کے موافق سختی نہ کرنا پڑے جو خداوند نے مجھے بنانے کے لیے دیا ہے، نہ کہ بگاڑنے کے لیے. اس نے کہا اگر میں آیا اور مجھے سختی کرنی پڑی تو ہو سکتا ہے کہ تم میں سے کچھ لوگ بگڑ جائیں. بگڑنے سے مراد یہ ہے کہ وہ کلیسیا سے باہر کر دیے جائیں. لیکن خدا نے مجھے اختیار اس بات کا نہیں دیا. میرے پاس رسولی اختیار ہے. رسولی اختیار بگاڑنے کا نہیں ہے، رسولی اختیار بنانے کا ہے. تو میں تو چاہوں گا کہ تمہاری ترقی ہو، تم میچور ہو، تم بڑھو، کامل بنو، یسوع مسیح کے قد کے اندازہ تک بڑھتے چلے جاؤ. لیکن اگر آ کر مجھے تادیب کرنی پڑی، مجھے ریپریمانڈ کرنا پڑا تمہیں، تو پھر شاید کوئی ٹوٹ جائے، شاید کوئی بگڑ جائے. تو ایسا وقت ہی نہ آنے دو کہ مجھے آ کر تمہارے درمیان سختی سے کلام کرنا پڑے، کیونکہ مجھے اختیار ہے. خدا نے مجھے اختیار دیا ہے. میں یسوع مسیح کا رسول ہوں، اس لیے میرے پاس اختیار ہے اور میں اس اختیار کو استعمال بھی کر سکتا ہوں. یسوع مسیح کے پاس بھی یہ اختیار تھا کہ وہ صلیب پر اول تو نہ چڑھے، اور اگر چڑھ بھی گیا ہے تو اتر آئے. لیکن اس نے اس اختیار کو استعمال نہیں کیا. اگر میں چاہوں تو فرشتوں کی، ہے نا، میں باپ سے درخواست کروں تو فرشتوں کی 12 تمن فوج، 12 لیجنز آف اینجلز مجھے پروٹیکٹ کرنے کے لیے آ جائیں گے. لیکن یسوع نے اس اختیار کو استعمال نہیں کیا تھا. پولس کہتا ہے میں بھی اپنا رسولی اختیار استعمال نہیں کرنا چاہتا. میں تمہارے درمیان حلیمی سے اور نرم مزاجی سے رہنا چاہتا ہوں. چاہے تم مجھے کمزور سمجھو، لیکن مجھے اپنی اس کمزوری پر بھی فخر ہے. میرے دل میں کیا ہے، میری خواہش کیا ہے؟ میری خواہش یہ ہے کہ تم بڑھو، تم ترقی کرو، تم بنو خداوند میں، نہ کہ تم بگڑو. تو اس نے کہا ابھی بھی تمہارے پاس وقت ہے، ابھی میں آیا نہیں ہوں تمہارے درمیان. ڈو واٹ ایور یو کین ٹو کریکٹ یور سیلوز. وہ جو
जिनके गुनाह मैंने गिनवाए थे, अगर वो भाई गुनाह छोड़ देंगे तो वो वाले गुनाह छोड़ देंगे तो मेरा दिल बहुत खुश होगा और मुझे सख्ती नहीं करनी पड़ेगी। लेकिन अगर वो सारी खराबियां तुम में अभी भी हुई तो फिर मैं मजबूर हो जाऊंगा सख्ती करने पर। एक चरवाहा हमेशा अपने हाथ में डांग रखता, रॉड एंड स्टाफ, वो हमेशा अपने हाथ में वो रखता है, लेकिन कितनी दफ़ा अपनी भेड़ों पर इस्तेमाल करना पड़ता है उसको या करता है? रेयरली। जब तक कि चीज़ें बिल्कुल हाथ से निकल ना जाए। मैं चरवाहा हूँ, मेरा मालिक चरवाहा था, उसका बाप अपने आप को बनी इसराइल का चरवाहा कहता है, और चरवाहे का ये काम नहीं होता कि वो डंडे के ज़ोर से अपनी भेड़ों को हाँके। आई डोंट वांट टू डू दैट। और प्लीज़ मुझे मजबूर ना करना इस काम पर। सो रिमेन ऑन माई गुड साइड। अच्छा है कि खुद सेल्फ करेक्शन कर लो, अपने आप को जांच लो। हर एक तुम में से अपने आप को जांच ले और सेल्फ करेक्शन कर लो, बजाय इसके कि मैं आकर करूं और अगर मैं नहीं करूंगा फिर खुदावंद अपने दिन पे करेगा करेक्शन, एंड वो फिर तुम्हारे लिए बर्दाश्त करना मुश्किल हो जाएगा। अब बिल्कुल आखिरी इंस्ट्रक्शंस है, निचोड़ है पूरे ख़त का। गर्ज है भाइयों, खुश रहो। मेरी तरफ से कभी कभी रुलाने वाले ख़त आ जाते हैं, डांटने वाले ख़त आ जाते हैं, बट बी हैप्पी इन द लॉर्ड। आज सुबह मैंने ज़बूर 126 से प्रीच किया और उसमें भी प्रीडोमिनेंट इमोशन जो था वो खुशी। खुश रहो, कामिल बनो, बन तो नहीं सकते बट एटलीस्ट वी कैन एम फॉर परफेक्शन। खातिर जमा रखो, ठीक है, डोंट लूज हार्ट। यक दिल रहो। आपको पता है ना कि वहाँ क्या था उस कलीसिया में, तफरके थे। बात पहला करंथियों के पहले बाब से शुरू हुई थी बात, और वो अभी तक नज़र आ रहा है जब हम आखिर तक पहुँच गए हैं दूसरे ख़त के। मेल मिलाप रखो। अगेन उसने कहा कि खुदा ने क्या किया, खुदा ने अपने बेटे के वसीला से दुनिया से मेल मिलाप कर लिया और उसने मेल मिलाप का पैगाम हमें दिया है। हम उसके इस मेल मिलाप के पैगाम के एलची हैं। वी आर दी एम्बेसडर्स ऑफ पीस। तो आपस में भी मेल मिलाप रखो, तो खुदा मोहब्बत और मेल मिलाप का चश्मा तुम्हारे साथ होगा। ही विल ब्लेस यू, ही विल ब्लेस यू अबंडेंटली। लेकिन थोड़ा सा है ना, थोड़ी सी सोल सर्चिंग कर लो, अपने गिरबान में झांक लो, अपने आप को जांच लो। ये बड़ा आसान है कि अगर मैंने कह दिया कि फलाना गुनाहगार है तो उसने मुझे कह दिया जी वो कौन होता है मुझे गुनाहगार कहने वाला, मैं अपनी मर्जी का मालिक हूँ, मैं जो कुछ करूँ। वो कौन होता है मुझे कलीसिया से निकालने वाला। उसने कहा कि जब तुम सेल्फ करेक्शन कर लोगे, मैच्योरिटी की तरफ बढ़ना शुरू हो जाओगे, तो खुदा जो मोहब्बत और मेल मिलाप का चश्मा है तुम्हारे साथ होगा। ही विल ब्लेस यू। आपस में पाक बोसा लेकर सलाम करो। मैंने पिछले ख़त के आखिर में भी कहा था कि अगर आज पौलुस रसूल ये ख़त लिख रहे होते तो वो कह रहे होते मेंटेन सोशल डिस्टेंस, है ना, दूर से सलाम करो, करीब आने की ज़रूरत नहीं है, बोसे लेने की ज़रूरत नहीं है। ये हम बात पहले भी कर चुके हैं कि मिडल ईस्ट में आज भी जो अरब्स हैं ख़ासकर, और बाकी एथनिसिटीज़ भी जो मिडल ईस्ट में रहती हैं, दे ऑलवेज किस ईच अदर ऑन द चीक्स। और ये उस वक़्त का दस्तूर भी था। हमारा दस्तूर फ़र्क है, वी हग ईच अदर और वी शेक हैंड्स। तो उसी तरह से जिस तरह से हम करते हैं एक दूसरे को ग्रीट, उसने कहा वैसे ही ग्रीट करो, लेकिन प्लीज़ इन दिनों में मेंटेन सोशल डिस्टेंस। सब मुकद्दस लोग तुमको सलाम कहते हैं।
मकदूनिया से लिख रहा है ये ख़त, फिलिपी से लिख रहा है ये ख़त। कह रहे हैं यहाँ सब सेंट्स, ऑल द पीपल हु हैव बीन कॉल्ड टू बी होली, जिनको खुदा ने अपने लिए अलहदा कर लिया, सेट अपार्ट कर लिया है, वो सब तुम्हें सलाम कहते हैं। और फिर वो ट्रिनिटेरियन ब्लेसिंग आ गई। दो तरह की ब्लेसिंग्स इस्तेमाल होती हैं पुराने ऐदनामा से। हारून की बरकत है ना, एरोनिक ब्लेसिंग जिसको हम कहते हैं, हारून की बरकत इस्तेमाल होती है जो गिनती के 6 बाब में है। और नए ऐदनामा से ये जो पौलुस रसूल की ट्रिनिटेरियन है ना, खुदाए सालूस को जो वो इन्वॉल्व कर रहा है ब्लेसिंग में, ये हमारी कलीसियाओं में कलमात बरकत के तौर पर इस्तेमाल होते हैं। खुदावंद यीशु मसीह का फजल और खुदा की मोहब्बत और रूह कुद्स की शराकत तुम सब के साथ होती रहे। There can be no blessing greater than this। अगर खुदाए सालूस हमारे साथ है, वो फजल का खुदा, वो मोहब्बत का खुदा, वो शराकत का खुदा हमारे साथ है, तो फिर हमें किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं। खुदावंद के बड़े शुक्रगुजार हैं, आज वो हमें इस ख़त के आखिर तक ले आया। हमने थसलनीकियों के दोनों खतूत पढ़े, हमने गलतियों का ख़त पढ़ा, फिर अब करंथियों के नाम दोनों खतूत भी पढ़ लिए हैं। अब आगे क्या करना है ये मैं आपको बाद में बताऊंगा, लेकिन तब तक के लिए खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे। आमीन।